ہم تمہارا خیر خواہ ہے بچہ, ہم تم کو ٹھیک مشورہ دے رہے ہیں. تمہارا پاس دو ہی راستہ ہے, یا موت یا چنار خان سے نکاح. ان لوگوں کا ضد کا آگے تو دیواریں بھی راستہ دے دیتا ہے. تم تو کمزور ہے, اکیلا ہے. ان کا بات مان جاؤ پھر تمہارا سفر شروع ہوگا. Ready?